السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. اور جب کبھی ان کے پاس اللہ کا کوئی رسول ان کی کتاب کی تصدیق کرنے والا آیا تو ان اہل کتاب کے ایک فرقہ نے اللہ کی کتاب کو اس طرح پیچھے ڈال دیا گویا یہ جانتے ہی نہیں ہے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 101 ہے۔ اللہ نے اس آیت میں اپنے رسول سے خطاب کر کے فرمایا کہ اے رسول، ہم نے آپ کو بہت ساری واضح نشانیاں دی ہیں اور ان نشانیوں کا تقاضا تو یہ تھا کہ ان کو دیکھ کر کے لوگ آپ پر ایمان لاتے، آپ کی رسالت کی تصدیق کرتے، لیکن ہوا یہ کہ ان لوگوں نے اس کتاب پر ایمان لانے کے بجائے یا آپ کی رسالت پر ایمان لانے کے بجائے کفر کرنے لگے۔ تو یہود کو اس آیت میں ڈانٹا پھٹکارا گیا، رسول کی رسالت کی تصدیق کی گئی اور یہ بتایا گیا کہ دیکھو، یہ جو رسول بھیجے گئے ہیں، یہ رسول یا رسالت کا سلسلہ کوئی نیا نہیں ہے۔ ماضی میں جن رسولوں پر تم ایمان رکھتے تھے، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام، یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہیں، ان پر ایمان نہیں لاؤ گے تو پھر اب تمہیں کوئی راستہ ہدایت کا نہیں ملنے والا ہے۔ تو اللہ نے سارے یہود پر لعنت نہیں بھیجی، فرمائے کہ ولما جاءہم رسول من عند اللہ مصدق لما معہم نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ، ایک فریق نے، ایک گروہ نے اس کتاب کو پیچھے ڈال دیا۔ ایسا اپنے آپ کو ظاہر کیا کہ انہیں کچھ پتہ ہی نہیں، کیونکہ ایک فریق ایسا بھی تھا جو یہودی تھے، اللہ کے نبی کے زمانے میں موجود تھے اور ایمان لائے، نصرانی تھے، نبی کی رسالت پر ایمان لائے، جیسے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہود کے بڑے عالم تھے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، آپ کی رسالت کا ان کو پورا علم ہوا، پوری معلومات ہوئی تو ایمان لائے۔ اسحمہ نجاشی حبشے کا بادشاہ نصرانی تھا، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی خبر پہنچی تو وہ ایمان لے کر کے آئے۔ تو یہود یا نصارہ میں ایک طبقہ ایسا تھا جو رسول پر ایمان لانے والا تھا، دوسرا طبقہ ایسا تھا جو سب کچھ جاننے کے باوجود نبی کے پیغام کو، رسالت کو پیچھے ڈال دیتا اور اپنے آپ کو ایسا ظاہر کرتا کہ اسے کچھ خبر ہی نہیں ہے۔ تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 101، نمبر ایک، مسئلہ نمبر ایک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی سچائی اور اس کی گواہی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے۔ وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ، اللہ کی جانب سے رسول آئے، یہ سب سے بڑی گواہی، شہادت ہے نبی کے حق میں اللہ کی طرف سے۔ دوسرا مسئلہ، جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے مشرکین کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے تھے، امیوں کے لیے رسول بنا کے بھیجے گئے تھے، اسی طرح اس زمانے میں جو یہود تھے، نصارہ تھے، اہل کتاب تھے، سابقہ نبیوں پر ایمان رکھتے، کتابوں کو پڑھنے والے تھے، ان کے لیے بھی آپ رسول بنا کر بھیجے گئے تھے۔ آپ کی رسالت کی خوبی یہی ہے، آپ فرماتے کہ میرے رب نے مجھے پانچ خصلتیں ایسی دیں، عادتیں اور انعامات جو پہلے نبیوں کو نہیں دیے گئے، ان میں ایک خوبی یہ ہے کہ سارے انبیاء کسی خاص قوم کی طرف بھیجے جاتے، مجھے میرے رب نے پوری دنیا کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہے، اس لیے آپ کی رسالت کے بعد نہ تو کسی کو یہودی رہنے کا حق ہے، نہ نصرانی رہنے کا حق ہے، اور کوئی یہودی یا عیسائی رہ کر کے زندہ رہے، زندگی گزارے، ملک بنائے، ملک چلائے، دنیا چلائے، لیکن وہ گمراہی پر ہے، وہ اللہ کی اطاعت کے راستے پر نہیں ہے۔
اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، کہہ دیجئے کہ اے لوگو، تمام دنیا والوں سے خطاب کر کے کہا کہ کہہ دیجئے کہ میں تم تمام کی طرف اللہ کی طرف سے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ وہ اللہ کون ہے جس نے مجھے رسول بنا کر بھیجا؟ الذی لہ ملک السماوات والارض، یہ آسمان جو تم دیکھ رہے ہو نا، یہ زمین دیکھ رہے ہو، نگاہ نیچے کرو گے تو زمین، اوپر کرو گے تو آسمان، اس اللہ کی ملکیت، اس کا ملک، اس کی بادشاہت اور سلطنت یہ پورے آسمان و زمین میں ہے، یہ اسی کا ملک ہے، اس سے بڑا کوئی نہیں ہے، اسی نے مجھے رسول بنا کر کے بھیجا ہے۔ اور سنو، اللہ کون ہے؟ لا الہ الا ہو، اس اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، جس نے مجھے رسول بنا کر بھیجا وہ آسمان و زمین کا مالک ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، یہ اس کی قدرت و طاقت ہے۔ اور تیسرا تعارف اللہ کا کیا، ہوا یحیی و یمیت، وہی زندگی اور موت کا مالک ہے۔ اللہ کا تعارف دیکھیے، آسمان اوپر ہے، زمین نیچے ہے، سب اسی کا ہے، اس کے بعد عبادت صرف اسی کی کرنا ہے، زندگی اور موت دو ہی چیز تو ہے، جس کو زندگی ملی اسے موت ملے گی، جتنی زندگی میں سچائی ہے اتنی سچائی حقیقت موت بھی ہے، وہ اسی کا، موت اور زندگی کا مالک ہے، صرف اسی کی عبادت کرو اور اس پر ایمان لاؤ، اس کے امی رسول پر ایمان لاؤ۔ یہ رسول کا پیغام تھا، کتنا واضح پیغام تھا۔ اور دوسری ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، والذی نفس محمد بیدی، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، میرے رسول بنائے جانے کے بعد اس امت میں کوئی یہودی ہو یا نصرانی ہو، اسے اگر پتا ہے کہ میں رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، آخری رسول آ گئے ہیں، اور وہ نصرانیت اور یہودیت پر قائم رہتے ہوئے مر جائے تو وہ جہنم میں جائے گا۔ آج تو اسلام ایک سچائی کے طور پر متعارف ہے، جو لوگ جھگڑا کرتے ہوں کہتے ہیں اسلام 1400 سال پرانا ہے، ہندو مذہب 7000 سال پرانا ہے، عیسائی مذہب 2000 سال پرانا ہے، یہودی مذہب 5000 سال پرانا، یہ پرانے ہونے پہ جھگڑا ہے، سارا جھگڑا اللہ نے ختم کر دیا۔ قل یا ایہا الناس، کہہ دیجیے اے لوگو، میں تم تمام کی طرف اس اللہ کی طرف سے رسول بنا کر بھیجا گیا جو آسمان و زمین کا مالک ہے اور اس کا بادشاہ ہے، اس کا حاکم ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہی زندگی اور موت کا مالک ہے، تم اس پر ایمان لاؤ، اس کے رسول پر ایمان لاؤ۔ حدیث میں وضاحت کر دی گئی۔ تو اب کسی کو یہودی، عیسائی، ہندو، بدھسٹ یا 200-400 مذاہب دنیا میں ہیں، اس مذہب پر جینے کی کوئی جو ہے ضرورت نہیں، نہ اجازت ہے، نہ حاجت ہے، نہ اس کا کوئی فائدہ ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، صرف اسلام ہی اللہ کے نزدیک دین ہے، اسی پر چل کر زندگی گزارنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے آخری رسول ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی پیروی کیے بغیر کوئی اللہ کی عبادت کو صحیح طور سے نہیں کر سکتا۔ لا الہ الا اللہ کا مطلب کہ لا مطاع الا اللہ، اسی طرح سے لا معبود بحق الا اللہ، اسی طرح محمد رسول اللہ کا مطلب کہ لا مطاع الا رسول اللہ، کہ اللہ کے رسول کے سوا کسی کی اطاعت نہیں کی جائے گی۔ دوسرا مسئلہ جو اس آیت نمبر 101 کی روشنی میں بیان کیا گیا۔ تیسرا مسئلہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سابقہ نبیوں کی نبوت، ان کی رسالت، ان پر نازل ہونے والی کتابوں کی تصدیق کرتے تھے، کیونکہ آپ کی رسالت اور یہ قرآن کریم اللہ کی وہ کتاب ہے جو ساری کتابوں کے تسلسل کے ساتھ ہے، لوگوں کی ہدایت کے لیے اتاری گئی، یہ آخری کتاب ہے۔ چوتھا مسئلہ، بنو اسرائیل پر یا دنیا میں جو بھی یہودی، عیسائی یا اسلام کے سوا دوسرے مذہب پر قائم ہیں، ان پر مکمل حجت قائم کر دی گئی کہ اب تمہارے لیے کوئی راستہ نہیں بچا ہے نجات کا سوائے دین اسلام کے، اس لیے سب کچھ چھوڑو
اور دین اسلام پر آؤ. یہ شور ہنگامہ اور اپنے کسی دیوتا کی یا کسی اوتار کی مورتی بنانا، رام کی، دشرتھ کی یا گوتم بدھ کی یا اور جو بھی تمہارے مہان لوگ ہیں، ان سے نجات نہیں ملنے والی. طاقت قوت کا ایک استعمال بھلے کر لو، ایمان اور عقیدے کی سلامتی کے لیے، اللہ کی جنت کو پانے کے لیے اللہ پر ایمان لانا ضروری ہے، اللہ کے رسول پر ایمان لانا ضروری ہے. یہ دیوی دیوتا، ان کی بڑی بڑی قداور مورتیاں، یہ تمہیں کوئی فائدہ نہیں دیں گی، ان سے کچھ نہیں ملنے والا ہے. یہ شور ہنگامہ، یہ بھیڑ آخرت میں تمہارے کوئی کام نہیں آئے گی. پانچواں مسئلہ، جن لوگوں نے اللہ کی کتاب کو پیچھے چھوڑ دیا، وہ حق جاننے کے بعد ایسا کرتے تھے. ایسا نہیں کہ آج کا مشرک کچھ نہیں جانتا ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، سب جانتے ہیں، لیکن اپنی دنیاوی حکومت کے لیے، دنیاوی اقتدار کے لیے، دنیاوی منصب کے لیے وہ حق کو نہیں قبول کرتے. اسی طرح بدعتی بھی ہے، ساری چیزیں جانتا ہے کہ یہ غلط ہے، سنت سے نہیں ثابت ہے، لیکن اپنے عروج کے لیے، اپنی بدعت کے لیے، اپنی دنیا کے لیے بدعتوں کو چھوڑتا نہیں. نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ، اور ظاہر سی بات ہے کہ اب اس کا یہ عمل قیامت کے دن پیش کیا جائے گا. چھٹا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ حق کو جان کر کے حق کو ٹھکرا دینا یا چھپا لینا، یہ سب سے بدترین شکل ہے حق کو چھپانے کی. یعنی نہ جانتے ہوئے حق نہ قبول کرنا، یہ غلط تو ہے کہ پتہ نہیں، اس کو علم حاصل کرنے کی کوشش نہیں کیا، لیکن جان بوجھ کر کے چھپا لینا، ٹھکرا دینا، یہ بدترین قسم ہے. ساتواں مسئلہ، جس نے حق کو جاننے کے بعد حق کو ٹھکرایا یا رد کیا، اللہ نے اسے یہود سے جوڑ کر بیان کیا کہ یہود کی صفت ہے جو بدترین قوم تھی. آٹھواں مسئلہ، جس نے علم کے باوجود حق کو ٹھکرایا وہ یہود سے قریب ہے، اس کے اندر یہود کی صفت پائی جاتی ہے، اور جس نے بغیر علم کے حق کو ٹھکرایا اس کے اندر نصارہ کی صفت ہے. نصارہ کے اندر، عیسائیوں کے اندر علم نہیں تھا، بس ان کے پیر پادری جو کہہ دیتے اسی کو مان لیتے، اندھی تقلید کرتے تھے. علم کے باوجود ٹھکرانے والے یہود تھے، بغیر علم کے اپنے پیشواؤں اور رہنماؤں کی باتوں کو میں آ کر کے حق نہیں قبول کرتے، وہ نصارہ تھے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حق کو قبول کرنے کی توفیق بخشے. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد للہ رب العالمین. ناظرین کرام، آپ کی محبت، نوازش اور ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ. ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ ان قریب ہم آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 102 کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے، جس میں جادو جیسا اہم اور سنگین مسئلے کا بیان ہے. ہمیں امید ہے کہ آپ انتظار کریں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Yeah.